بینک انتظامیہ اور ریلوے افسران کی لاپرواہی کے باعث ریلوے کے 1000 سے زائد ملازمین پنشن کے حصول کے لیے پریشان ہیں۔ اس سلسلے میں ریٹائر ملازمین کا کہنا ہے کہ مجھے 3 مہینے سے پیسہ نہیں ملا، میں اب 3 مہینے سے کپڑے دردی سے سلانے ہیں، سب کچھ کرنا ہے، بچے بچے گھر میں بہت پریشان ہے، بیمار حالت میں، میں ٹی بی کا مریض ہوں، میرے پیروں میں تکلیف ہے، میں کھڑا نہیں ہو سکتا، یہ سنتری جو کھڑا ہے صبح بٹ مارے اس نے دھکے دیے ہیں، حالت ہے ہماری، عورتوں کو دھکے دینا یہ عزت ہماری، رات تو نہیں مانگ رہے، اپنا حق لیتے ہیں، روز اچو صبح اچو پری اچو کترا نہیں داسے ان کو بہتر مارے چلو گولی انوتارے گئے۔ اس میں مزدور بھی ہیں، اس میں بیوہ عورتیں بھی ہیں، اس میں لڑکیاں بھی ہیں، کچھ جوان ہیں، کچھ بڈھیاں ہیں، کچھ بیمار، ہمارے ریلوے افسران کے بھی ان کی یعنی کچھ غلطیاں ہیں، جو کہ ان کو پوری یعنی بجٹ دے دے، پورے پیسے دے دیں، یہ کہہ رہے ہیں تمہارے پیسے ختم ہو گئے۔ جن لوگوں کو آرام کی ضرورت ہے وہ ناقص پالیسیوں کے باعث دھکے کھانے پر مجبور ہیں، جس پر فوری توجہ کی ضرورت ہے۔ ریلوے ملازمین کو پنشن کے حصول کے لیے اتنے دھکے کھانا نہ صرف ان کی تذلیل بلکہ ان کی محکمے کے لیے دی جانے والی خدمات کا بھی صلہ نہیں ہے۔ محکمے کو چاہیے کہ وہ پنشن کے حصول کے لیے کوئی آسان طریقہ بنائیں تاکہ ان ملازمین کو بروقت پنشن کا حصول ممکن ہو سکے۔ کیمرہ مین سید رضوان زیدی کے ساتھ عمران ملک، اے ٹی وی سکھر۔